السلام علیکم دوستو، میں شکیل اختر، تساں دے یوٹیوب چینل خوبی ٹریکٹر شروع سارے چینل تے نویں ہوئے تے سبسکرائب کر، چلو پرانے ہوئے تے لائک شیئر مبتا کرے سو. یہ ٹریکٹر 2009 ماڈل، لیکن سو دام ہے مہینے کا نو ہے، روزیں گے نہیں، بالکل صفا ہے، صاف سونا ٹریکٹر ہے، لیکن سو بمپر اگو لگا ہے، گزارے والن 6-7 نے 16-9-38، باقی ریم شیم صاف ہیں، دیکھ گن سو. اے پچھو کیبن کونہ بنے ہوئے، دیکھ گن سو، اے کونہ ہی بنے ہوئے، او کونہ ہی بنے ہوئے، باقی آن ٹچ ہے، ریم شیم بالکل صاف، ایڈو سونا صاف، دیکھ گن سو. تیر اگو والے بھی، گزارے والن پچھو والے بھی، بمپارے کو لگا ہے، سلام سٹارٹ گیئر اسے دا، اوکے، باقی انہی ڈیمانڈ مالک کرنا پائے، پنجوی لاکھ انہی ڈیمانڈ ہے، باقی کہیں دوست کو سمجھ جاوے تو کمنٹ کرے سو، گین کے دے سوں، یہ پیچھو ہانڈا ایک بیا پتا ہے پرانے ماڈل، ہانڈا دے گن سو، باقی ٹو پان ریم کل کابلہ سارا جینیاں نے، لیکن سو ایک کونہ ہی بنے ہوئے، کونہ دوائیں بنے ہوئے، ہانڈر 100 پرانے ماڈل ہے، باقی ٹوپا ہب ریم سارا جینین، سلاب سٹارٹ گیئر اسے دا، اوکے، کہیں دو ایتھارٹی بلاک تے تھوڑا جہاں بنے ہوئے، لیکن سو سامنے، جیسے اسی برامے کو سامنے لکھے سو، سارے کولو کوڑ فراڈ نہیں ہونا، جو ہونے حقیقت دس رہنے ہیں، لیکن سو بڑا کتھا بنے کرے. کہیں دوست کو سمجھ آئے.